आपने लाहौर शहर के अंदर एंटी स्मोक गन के नाम से गाड़ियां तो देखी होंगी। डस्ट सप्रेशन सिस्टम बेसिकली ये मिस्ट शॉवर करता है पानी का, तकरीबन 12,000 लीटर पर आवर की कैपेसिटी होती है इसमें। इस तरह की 15 गाड़ियां इस टाइम लाहौर में चल रही हैं और हम उन्हें डिप्लॉय कर रहे हैं उन पॉइंट्स के ऊपर जिधर AQI बहुत बुरा है। क्या ये मशीनें वाकया हमारे लिए मुनासिब होंगी कि ये इस सतह को कम करेंगी? और इनको हम डिप्लॉय भी उन एरियाज़ में कर रहे हैं जहाँ हमें बड़े सीवियर AQI मिलता है, ट्रैफिक है, प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, मट्टी उड़ रही है उन एरियाज़ में। 500 फीट का एरिया कवर करती है ये। वैसे रोजाना बेसिस पे कितने घंटे एक गाड़ी काम करती है? देखें, इनको स्मोक सीज़न में डिप्लॉय किया गया है, तो अभी स्मोक सीज़न में हम तो इन्हें 24 आवर अगर यूज़ करना पड़ा तो 24 आवर्स भी डिप्लॉय करेंगे इनको। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, दरख्त लगाए जा सकते हैं, बहुत सी एफर्ट की जा सकती हैं, लोगों में अवेयरनेस की जा सकती है। इंडस्ट्रीज़ भी हमारे लोग ऑपरेट कर रहे होते हैं कि वो प्रॉपर इक्विपमेंट के साथ उसको चलाएँ। आपने लाहौर शहर के अंदर एंटी स्मोक गन के नाम से गाड़ियां तो देखी होंगी। ये गाड़ियां हैं क्या, और इस वक्त लाहौर शहर के अंदर ये गाड़ियां कितनियां चल रही हैं और ये काम कैसे करते हैं, इस हवाले से आज हम बात करेंगे। डिप्टी डायरेक्टर इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी के अली इजाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे हम बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? सर एक सब्ज कलर की हमें गाड़ी नजर आती है रोडों के ऊपर, ये गाड़ी है क्या? पीछे एक पानी की तरह फुहारे भी चल रहे होते हैं, इसका काम क्या है और किस मकसद के लिए ये लॉन्च की गई है? देखें, चूँकि आप देखते हैं कि लाहौर को हर साल जो स्मोक सीज़न है बड़ा बैडली हिट करता है और उससे बहुत ज़्यादा मसाइल, लोगों के हेल्थ के इश्यूज़ भी बनते हैं, बाकी इश्यूज़ भी बनते हैं उसके साथ। तो उसको सप्रेस करने के लिए डस्ट सप्रेशन सिस्टम बेसिकली ये मिस्ट शॉवर करता है पानी का, तकरीबन 12,000 लीटर पर आवर की कैपेसिटी होती है इसमें, और ये तकरीबन 300 से 500 मीटर फीट का एरिया जो है वो कवर करता है इसका क्लाउड जो है। इस तरह की 15 गाड़ियाँ इस टाइम लाहौर में चल रही हैं और हम उन्हें डिप्लॉय कर रहे हैं उन पॉइंट्स के ऊपर जिधर AQI बहुत बुरा है, या कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, या कोई ट्रैफिक कंजेशन की वजह से है, ताकि वो लोकलाइज्ड एक फिनोमिना कह लें कि हॉट स्पॉट डेवलप हो जाता है पोल्यूशन का। तो ये गन्स उन हॉट स्पॉट्स को एलिमिनेट करने में हमें काम सर आएगा। जिस तरह हम देखते हैं कि जैसे ही सर्दियां आती हैं, स्मोग की तादाद पाकिस्तान के अंदर, खास तौर पर पंजाब के अंदर काफ़ी ज़्यादा होती है, धुआं भी होता है उसमें। तो क्या ये मशीनें वाकया हमारे लिए मुनासिब होंगी कि ये इस सतह को कम करेंगी? देखें, ये अगर आप इनको इफ़ेक्टिवनेस देखें तो जब हमने इसका टेस्ट रन किया था तो ये 50% रिडक्शन थी पार्टिकुलेट मैटर में जिस एरिया में इनको ऑपरेट किया गया था। तो 50 % का मतलब है कि आधी रह जाएगी स्मोक, यानी कि वो AQI इतना बेहतर हो जाएगा उसमें। तो अगर वो 200 है तो वो रिड्यूस होकर 100 तक आ जाएगा। तो ये बिल्कुल इफ़ेक्टिव होंगी एक छोटे एरिया के लिए, और इनको हम डिप्लॉय भी उन एरियाज़ में कर रहे हैं जहाँ हमें बड़े सीवियर AQI मिलता है, ट्रैफिक है, प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, मट्टी उड़ रही है उन एरियाज़ में। तो ये उन सारी चीज़ों को सेटल कर देगा। इट इज़ अ मूविंग प्लेटफॉर्म ऑन अ ट्रक, और जिससे हम कहीं भी डिप्लॉय कर सकते हैं लाहौर में, या जहाँ भी कहीं हम फील करेंगे ज़रूरत होगी तो हम इन्हें डिप्लॉय सर करेंगे। इस प्रोजेक्ट का आगाज़ कब हुआ और आगे क्या लहे अमल इख्तियार किया गया है कि कितनी गाड़ियाँ और मंगवाई जाएंगी और कहाँ कहाँ पे इनको चलाया जाएगा? जी, 15 गाड़ियाँ अब तक आ चुकी हैं और अभी रिसेंटली हमने उनको लॉन्च किया है, उन गाड़ियों को फील्ड में उतारा है। और उसके बाद अगर देखते हैं फर्दर ज़रूरत हुई तो बिल्कुल फर्दर इंगेज की जाएंगी गाड़ियाँ। लाहौर के लिए भी ज़रूरत हुई तो उसके लिए भी, या बाकी पंजाब में भी अगर कहीं हमें ज़रूरत पड़ी तो हम अगर इन गाड़ियों के साथ सफिशेंटली कर सके तो ठीक है, नहीं तो इनकी तादाद फर्दर बढ़ा दी जाएगी। सर अगर हम देखें कि पाकिस्तान के अंदर ये प्रोजेक्ट पहली दफ़ा स्टार्ट हुआ है, अगर हमारे हमसाया मुल्क को देखें, भारत के अंदर भी इस तरह की मशीनरी मौजूद है और वहाँ पर भी चल रहा है, स्मोक वहाँ पे भी होती है जब यहाँ पाकिस्तान के अंदर होती है। अगर वहाँ पे इतना ज़्यादा वो इफ़ेक्ट नहीं किया तो पाकिस्तान के अंदर फिर इस तरह हम एक जायज़ा कैसे ले सकते हैं कि वहाँ पाकिस्तान के अंदर ये बहुत ज़्यादा असरअंदाज होंगी? देखिए, मैंने आपको पहले कहा कि इनको हम AQI हॉट स्पॉट्स के ऊपर लगाएंगे। मसलन जिधर बहुत ज़्यादा सीवियर AQI हो चुका है, मैंने आपको बताया 500 फीट का एरिया कवर करती है ये इस डाया में। तो वो मोबाइल है, आगे चलती जाती है, वो क्लियर होता जाता है। तो दिस इज़ एन एमरजेंसी रिस्पॉन्स बेसिकली। ये कंटिन्यूस ये नहीं है कि AQI 100% ठीक कर देगी, मगर वो जिस एरिया में AQI बहुत ज़्यादा है, लोगों की हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा रिस्क हो चुका है, उधर हम इन्हें डिप्लॉय करेंगे। कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स चल रहे होते हैं, आप देख रहे होते हैं बेतहाशा मट्टी उड़ रही होती है इन एरियाज़ में, वो एक क्लाउड सा ही फील होता है। तो उन एरियाज़ के अंदर जब हम इन्हें डिप्लॉय करेंगे तो इनका लोकलाइज्ड बड़ा अच्छा इफेक्ट आएगा। 50% उस एरिया का AQI बेहतर हो जाएगा। बट इट इज़ अ लिमिटेड, इसलिए 15 है ताकि वो रिपीटेडली इसके ऊपर साइकिल में मूव करती जाएँ और शहर पूरे को कवर किया जाए इसके साथ। सर स्मोक के दिनों में बीमारियां भी फैलती हैं, ख़ास तौर पर दमा के मरीज़ जो होते हैं उनके लिए काफ़ी मुश्किल बन जाता है, जिनको सांस की प्रॉब्लम हो, ख़ास तौर पर जिनको फेफड़ों की भी प्रॉब्लम हो, काफ़ी मसाइल पैदा हो जाते हैं। तो आप समझते हैं कि ये उस हवाले से भी कुछ मुफीद साबित होगी?
بالکل اس کا کافی فرق پڑے گا جی، چونکہ یہ پارٹیکولیٹ میٹر کو سپریس کر رہی ہے، اور یہ ساری چیزیں جو آپ نے ایشوز بتائے ہیں اسموک یا پارٹیکولیٹ میٹر کے ساتھ کا ایشو ہے، آپ کا گلا خراب ہوتا ہے، آنکھوں میں چبھن ہوتی ہے، تو فردر ان لائن بھی کافی اس کے میڈیکل ایشوز ہیں. تو یہ ان ایریاز میں جب ان پارٹیکلس کو سپریس کر دے گا، 50% ریڈیوس کر دے گا، تو اس کا بڑا سبسٹانشیل افیکٹ آئے گا. بالکل. یہ مشینیں مقامی سطح پر تیار کی گئی ہیں یا انہیں کسی اور کنٹری سے لایا گیا ہے؟ ابھی فی الحال تو چائنا سے ان کو امپورٹ کیا گیا ہے جی، اور انشاءاللہ اگر ہمیں ضرورت پڑی تو ہم فردر اس کو لوکل لیول پہ بھی اس کا اسٹارٹ کریں گے. ان کی ٹائم ٹیبل کیا ہے؟ کتنے دورانیے کے لیے آپ اس کو استعمال کریں گے؟ 4 ماہ، 5 ماہ؟ ویسے روزانہ بیسس پہ کتنے گھنٹے ایک گاڑی کام کرتی ہے؟ دیکھیں ان کو اسموک سیزن میں ڈپلائی کیا گیا ہے، تو ابھی اسموک سیزن میں ہم تو انہیں 24 آور اگر یوز کرنا پڑا تو 24 آورس بھی ڈپلائی کریں گے ان کو. تو ڈے نائٹ ایون کہ مڈ نائٹ میں بھی کبھی، کیونکہ ایکیو سب سے زیادہ آپ کو فجر کے ٹائم پہ ہوا ہوتا ہے، تو اس ٹائم سے ان کو یوز کیا جائے گا. اور یہ راؤنڈ دی کلاک چلیں گے. لاہور کے ڈفرینٹ ایریاز آل دو ڈیلی بیسس پہ چینج ہوتے رہیں گے، ایک جگہ پہ فکس نہیں ہوں گے. مثلا جدھر ضرورت ہے ہم ان کو فوراً ادھر شفٹ کرتے جائیں گے. لاہور میں اس ٹائم ہمارے کوئی 12 کے 8 یا 10 کے قریب جو ہیں ہمارے AQI مانیٹرنگ اسٹیشنز انسٹال ہیں، جو کہ تقریباً پورے لاہور کو کور کر رہے ہیں. اس کے علاوہ پورے پنجاب میں ہمارے ہر ڈسٹرکٹ کے اندر AQI مانیٹرنگ اسٹیشن لگ چکے ہیں. تو وہ جدھر ہم فیل کریں گے کہ اس کی اب ضرورت ادھر ہے تو ہم ان کو ادھر یوز کریں گے. مگر فرسٹ ابھی لاہور کے اندر ہم اس کا لوکلائزڈ ایکسپیریمنٹ کر رہے ہیں. سر ایک مقامی سوال ہے، جب ہم اس گاڑی کو دیکھتے ہیں تو شاید ہر شہری کے اندر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ کام کیسے کر رہی ہے، اس کے کام کرنے کا پروسیجر کیا ہے، وہ آسان لفظوں میں بتا دیں. اچھا، اس میں اس طرح ہے کہ اس کی ٹینکی ہے 12,000 لیٹر کی جو ٹرک کے اوپر ہے. دین اس کے ساتھ پریشر پمپس لگے ہوئے ہیں. پریشر پمپس کے ساتھ اگر آپ نوزلز دیکھیں تو تقریباً 300 کے قریب نوزلز ہیں اس کی گن کے اوپر لگی ہوئی ہیں، جو پریشر کے ساتھ اس کو سپرے کرتی ہیں. دین اس کے اینڈ پہ ایک پروپیلر لگا ہے جیسے جہاز میں لگا ہوتا ہے، اور وہ ونڈ بلو کرتا ہے اور وہ مسٹ کو اسپریڈ آؤٹ کر دیتا ہے تقریباً 500 فیٹ تک، جس ڈائریکشن میں بھی ہم اس کو موو کرتے ہیں. یہ 270 ڈگری روٹیٹ کر سکتی ہے گن ٹرک کے اوپر جب اس کو کرتے ہیں. تو اس کا فلو ریٹ ہے تقریباً 12,000 لیٹر پر آور. تو یعنی کہ 1 گھنٹے میں اس کی پوری ٹینکی جو ہے وہ خالی ہو جائے گی. سر اگر آپ بات کریں تو یہ تو ایک پروجیکٹ ہو گیا اسموک کے خاتمے کے لیے، اس کے ساتھ ساتھ اور گورنمنٹ کیا دیکھ رہی ہے؟ کون سے ایسے پروجیکٹ لانچ کرنے جا رہی ہے جس سے اسموک کا خاتمہ ہو؟ دیکھیں گورنمنٹ نے تو بڑا ایکسٹینسولی کام کیا. دس از ایک اور پروجیکٹ ہے. اس کے علاوہ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ ہمارے ایئر کوالٹی مانیٹرنگ اسٹیشنز لگ چکے ہیں. دین ہم AQI کی پریڈکشنز کے اوپر جا رہے ہیں. 5 ڈے ایڈوانس ہم لوگوں کو بتا سکیں گے کہ یہ حالات ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو ہم نے ETS کا ایک سسٹم شروع کیا تھا جس میں ہم نے وہیکل ٹیسٹنگ سٹارٹ کی، جو پاکستان میں پہلی مرتبہ ہوا. تقریباً 2.5 لاکھ سے 3 لاکھ کے درمیان گاڑیاں ٹیسٹ کی جا چکی ہیں کنٹینیوس، ابھی بھی وہ آپریٹ کر رہے ہیں. تو یہ کنٹینیوس ایفرٹ ہے. اس کے اوپر آپ دیکھیں گے کہ گورنمنٹ کے بے تحاشا انیشیٹیوز ہیں اگر آپ ان کو کاؤنٹ کرنا شروع کریں. تو یہ ایک سولڈ، چونکہ AQI آپ کو پتہ تو لگ رہا ہوتا ہے، وہ اس طرح موبائل نظر نہیں آ رہا ہوتا، آلدو دے آر آلسو ویری ایکسپینسو سسٹم. تو وہ لگ چکے ہیں. پورے پنجاب کا ہمیں اس ٹائم پتہ لگ رہا ہے AQI کیا ہے. پہلے تو صرف لاہور کا ہمیں پتہ لگ رہا ہوتا تھا جی کہ ٹاپ آف دی سے آ گیا ہے، مگر اب ہمیں پورے جو پنجاب ہے اس میں پتہ لگ رہا ہے کیا ایشوز ہیں. تو ملٹیپل اسٹیپس ہیں. آپ اگر دیکھیں کنسٹرکشن سائٹ پہ جو SOPs ہم نوٹیفائی کروا رہے ہیں تاکہ ادھر لوکلائز بھی ڈسٹ کو سپریس کیا جا سکے. تو ملٹی سیکٹرز افیکٹیو ہے. کوئی 22-23 سیکٹر اس ٹائم جن میں ہم کام کر رہے ہیں، تو ساروں میں ماشاءاللہ بڑے افیکٹیولی کام کر رہے ہیں. گاڑی کی قیمت کیا ہوگی فی گاڑی؟ دیکھیں اٹس این ایکسپینسو ایکوپمنٹ، اور میرا اس میں چونکہ ایک بڑا ٹرک بھی شامل ہے تو یہ تقریباً کوئی 5 کروڑ کے راؤنڈ اباؤٹ اس کی قیمت بنتی ہے. سر ہم عام شہری اسموک کے دنوں میں کیا احتیاط ہمیں کرنی چاہیے تاکہ اسموک کی شرح میں کمی لا سکیں؟ ایک میسج، ایک پیغام جو عام شہریوں کو دینا چاہیں. اس میں اگر آپ دیکھیں تو سب سے پہلے ہماری اپنی رسپانسبلٹی ہے کہ ہم اپنی گاڑیوں کی جو موومنٹ ہے اس کو ریڈیوس کر دیں. ہم کار پولنگ کے اوپر آ جائیں اور کوشش کریں کہ جتنا ہم اوائڈ کر سکتے ہیں اس کو اوائڈ کریں. دین ہم جو اپنا ویسٹ برننگ کی طرف انوالو ہوئے ہوتے ہیں اس کو اوائڈ کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو کچھ ایریا جن کو ہاٹ اسپاٹ ہم ڈکلیئر کرتے ہیں یا گرین رنگ ہم نے ڈکلیئر کیے تھے ان لاک ڈاؤن سے، تو ان ایریاز کو اوائڈ بھی کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کہیں کہ سوشل رسپانسبلٹی ہے، درخت لگائے جا سکتے ہیں، بہت سی ایفرٹ کی جا سکتی ہیں، لوگوں میں اویئرنیس کی جا سکتی ہے. انڈسٹریز بھی ہمارے لوگ آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ پراپر اکوپمنٹ کے ساتھ اس کو چلائیں. لیبر جو ہے وہ بھی ہم میں سے ہی ہے، مالک بھی ہم میں سے ہی ہے. تو اس سے سوشل رسپانسبلٹی کے جو فیکٹری اونر ہے وہ بھی اس کو افیکٹیولی دیکھے، جو مالک مزدور ہیں وہ بھی اس کو افیکٹیولی رن کریں. بعض مرتبہ سسٹم لگے ہوتے ہیں اور وہ کسی ایک ورکر کی وجہ، نااہلی کی وجہ سے نہیں چل رہے ہوتے، ہمیں ایشو آ رہے ہوتے ہیں.
تو اٹس اے کنٹینیوس ایفرٹ. گورنمنٹ نے تو اب ہم نے تو ڈرون کے اسکواڈز بھی ہیں, ہم ڈرون کے ساتھ بھی مانیٹرنگ کر رہے ہیں پورے لاہور کی, بلکہ پنجاب کی اگر آپ کہیں تو ریچ تو ہماری ہر طرف ہے, مگر جب تک لوگ اپنے سوشل رسپانسبلٹی کے طور پہ اس کو نہیں پہچانیں گے کہ ان کی بھی ذمہ داری ہے اس کو ریڈیوس کرنے میں, تو ہم اس کو کر نہیں پائیں گے. لاہوریوں, یہ آپ کے لیے سب سے بڑا منصوبہ جو تھا وہ گورنمنٹ کی طرف سے لانچ کیا گیا. پہلے تو آپ کو اس پاکستان کے اندر رہ کے ہر چیز جو تھی وہ فلٹر شدہ ملتی تھی, اب آب و ہوا بھی آپ کو فلٹر شدہ ملے گی. اس حوالے سے آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا کمنٹ سیکشن میں ضرور اظہار کیجیے. اپنے میزبان وقاص ملک کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.